سے دعا برائے معروف کے حجت و خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائے فی ہذہ ساعت وفی کل ساعۃ ولیم وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارزق التوبہ وتمتعہ فیہا طویلا. مالک اللہ بعد میں مولا دے ظہور اچ تاجیل فرما. سدا ہر عمل اپنے بار میں آقا دی خوشنودی دا باعث ٹھہرا. سارے ہاتھ اس قابل بنا تو بار میں آقا دی نلے نے اقدس نہ لگ سکے. اللہ سارے ویڑے اچ بار میں آقا دا قدم رنجا فرما. یا اللہ سارے مرحومین دی قائم آل محمد صدقے مغفرت فرما. سارے بیماروں بقیت اللہ دے صدقے صحت کامل و عاجلہ عطا فرما. سارے بے اولادوں عزت قائم آل محمد صدقے کامل الخلقت نیک سہلے ماتمی بیٹے عطا فرما. اللہ عزت ولی الاسر دا صدقہ دشمن زہران نشتو نابود فرما. عزت صاحب زمان دا صدقہ اللہ بانی مجلس دی صف ماتم اس دا جملہ ثواب انہاں دے جملہ مرحومین دے نام اعمال درج فرما. اتنے زور مرد اور قریب تو آئے بہت بڑی دعا کر کے جا رہے ہیں. اللہ کسے نوں اتنی دیر تک موت نہ آوے جب تک کربلا مولا دا زوار نہ بڑھتا. بارہویں آقا دی عزت ہے صلوات سارے سلام. زیادہ وقت نہیں رہ گیا, چار تو پانچ وقت ہی, دس بارہ منٹ دی حاضری, میرا وعدہ وفا ہویا. اسی پیغام لے لو, پیغام کربلا چ, پیغام اس لے جن پتروں نے بھی بندے ایک دن ترائے واری ماریا. مالک کا بھی آپ قبول فرماوے. سفر میں ایک جیت اس مجلس واسطے وعدہ خلافی نہ ہوئے. چھ بجے میں کوٹ عبد المالک کی حاضری دینی, اتنے بھی جا کے انتظار چ پہلا بیٹھ کے بعد میں پھر جا کے حاضری دینی. گزارش کر رہے ہیں اپنی قوم نو, فقط اشتہار زیر سرپرستی قائم آل محمد لکھا بڑا کم نہ بن سی, ان کردار پیش کرنا پو سکے. فقط مجلسہ جا کے بہ کے پھر جاو کم نہ بن سی, ان ثابت کرنا پو سی جو تو قائم دسی ہے عمل نال کردار نال صالحات نال آقا دی رضا نو لبھو. تلاش کرو اپنے بار میں امام, ایسے شیعہ بن جاؤ جیسے شیعہ دا معیار. خدا را اپنے دل چ قائم آل محمد دی تڑپ پیدا کرو, اپنی زبان تے قائم آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر جاری کرو. ہر دعا چ پہلی دعا قائم آل محمد دی منگو. اگر گھر دے اتنے علم عباس ہے تو اس کا پاس رکھو. اگر علم عباس کا احترام نہیں کر سکتے تو گھر تو لا دے. اتنے علم عباس ہوے تھلے بندہ نچتا پیا ہوگا, اتنے علم عباس ہوے تھلے بندہ جھوٹ بول رہا ہوگا. رسم شدہ جگہ تے تو علم عباس لا کے بیٹھو ہوئے تو کر بلا لے, پھر یہ گل نہیں کر سکتے. دو کم حمایت اور علی ولی اللہ, ساری پہچان کا نام علی ولی اللہ ہے. عبادت قبول ہی تھا جی علی ولی اللہ کی مہر لگی, لیکن اس بندے نے علی ولی اللہ کوئی فائدہ نہ دے سکے جس سے ماں باپ ناراض ہے, جڑا بہنوں کا حق دی بیٹھے.
جس جائیداد لالچ نو بہنا دا نکاح ہی نہیں پڑھایا جڑا غریب دی زمین تے قابض ہے جس کی نگاہ تو کسی دی تھی محفوظ ہی نہیں اس نے علی و ولی اللہ کوئی فائدہ نہ دے سکے گلاں اچھی ہیں لیکن ہن یہ عمل دا وقت ہے عمل کرو لڑ جاؤ اپنے آپ نال جمع کربلا چک مولا باس کا پیغام میں دے چکا پھر دہرا دیوا مولا باس آتے جس گھر چانے دی آواز آوے نا اچھا تو میرا علم لا دوسرا پیغام مظلوم کربلا دا بادشاہ فرمیندے نے جس دروازے تے میرا نام لکھے ہوئے نا اس گھر دی عزت محفوظ ہو اس گھر دی پردادار کسی غیر محرم نال بات نہ کرے پولو فرمیندے نے جے زینب دا شرابی نال بولنا نہیں بھولیا میرے خیال دا یہ مقصد ہے جھولی پھیلائی کھلا پیغام میں پہنچا لے انشاءاللہ زندگی ایک ساتھ نہ بندے گناہ اس ویلے چھڑے دن جدہ گناہ کرنے دی طاقت نہیں رہا کوئی فائدہ نہ دے سکتے نہ ایسی زندگی امام لکھو یار تلاش کرو اپنے قائم مولا کو مولا غائب نہیں مومن غائب ہے مولا کل بھی حاضر ہیں مولا آج بھی حاضر ہیں سارے جو آتے ہو مجلس قائم بادشاہ کا تخت ہوتا ہے پر نظر کیوں نہیں آتے سردار تو نظر معلوم ہے سکھا نمازا کیتے ہی نہیں جو قائم آل محمد کی زیارت ہو سکے فضائل چھوڑ کے میسج دے کے جا رہے ہیں کم از کم لوگ تن دیکھیں لوگ آخر تو صحیح جو قائم آل محمد اشیا آ رہے ہیں نماز یوں اس کو لگتا ہے جڑا مسجد چ نماز پڑھ کے ماتمی ہلکے چاہ جائے ماتمی وہ سونا جڑا ماتم کی عبادت کر کے مسجد کے محراب چاہ جائے میری اس قوم نے لڑایا گیا ظلم کیتا اس بھولی بھالی قوم نال جس علی کا نام چلیا یہ قوم کے پیچھے لگی کیونکہ جس علی کے اعتماد سے تسی بندے کے پیچھے ٹر پے ہو اسے بادشاہ کی طرف پیغام کردار دا وقت ہے عمل دا وقت ہے لڑ جاؤ اپنے آپ میں فضائل پڑھی ہی نہیں پیغام بادشاہ دا دے رہی ہوں اگر وقت ہو گیا تو پہلے تم فضائل پڑھ کے بادشاہ دے دسا بعد میسج دے دے ماں کہ وقت رہنے گیا میں پھر بھی دو چار منٹ مزید تم دے کے جا رہا ہوں کوئی جیڈا غریب ہوئے نا جیڈا غریب وہ بند کمرے چ کسی دے سامنے ہاتھ نہیں بنتا میں چودہ معصومہ دا زوار اور کربلا چکر مار کے نہیں آیا کربلا لے کے آیا میں ہاتھ بت دکھا گور نال ویکھ لو جس نے دستے ہاتھ بت دکھا سارے دستے گل یہ پٹے سی بار میں آتا تھا پٹا پڑے ہاتھ بت دکھا دنیا داری نگر کھنڈ کیتی ہے سائیں قائم آل محمد دا سایہ ملے انہوں نے نوکری جتنا سکون ہے ایویں تو نہ بندے شاہیاں چھوڑ کے انہوں نے برتن دھوتے پڑھو نہیں اپنے تے نافذ کرو اس قانون میں پھر ہاتھ بدی کلا بندے ود پہ آدھا بند کمرے چھت نہیں بندے پنڈا دے پنڈ تے شہروں دے شہر اکٹھے ہو ایو میرا سوال ہی اگر جواب دے دے میں خیرات میری جھولی چھپا دے میں تو پھر میں سمجھتا کہ میں قائم مولا دا پیغام دے کے گیا تو لوگوں قبول کیتا ورنہ کم از کم وہ بندہ دوسری دفعہ مجلس سے نہ آوے مطلب مجلس تیرے واسطے عذاب دی جا نہ بڑھ جاوے اگر تو اس سے عمل نہ کرے تا اگر علی اور ولی اللہ پڑھتا ہے تو ہوں آج تو بعد زندگی چ بھول کے شراب نہ پیوی سوچ لو وقت نہ آوے بندہ وہ مجلس سے جڑا شراب لکھ دے نہ کرے ماتم جڑا شراب پی دے نہ کھلوے مسلے تے نہ کھلوے ممبر تے سوچ تو صحیح
حضور میں کربلا آتے جنا کھانے بہ کے علی ولی اللہ پڑھنا لا مومن معصوم تو ہے نہیں گنہگار ہے غلطی ہو گئی تھی آج توبہ چکار آج توبہ اور صدا کربلا دی صدا ہی نے وسیم عباس دا آواز نے کر توبہ گناہ ہو ویند باخرات جھولی علی ولی اللہ پڑھتا ہے تو زندگی بھول کے شراب نہ پیوی امام حسین آدم جدہ مومن شراب پیندا ہے میں قبر چ گوں تڑپتا کہ سمجھے دنیا اس کربلا کتنا خرچہ نہ رکھی گئے مسجدیں وڈی گئی امام بارگاہ ونڈے گئے اشتہار ونڈے گئے عقیدے تقسیم کر کے بیٹھے ہو اصلاح کرو اپنے بچے پیدا کرنا واجب نہیں اولاد کی تربیت واجب اگر تربیت اللہ اولاد دے تو سالے دے ورنہ دے ہی نہیں ضرورت ہی نہیں بندہ تھی میری مدرے سے چنا آئے جڑا شراب نو نہیں چھوڑ سکتا پھر حسین نو چھوڑ دے شرابی نہ حد لا بھی علم پاس نو کربلا بڑا تڑپ دے امول پنی بڑا تڑپ امام حسین آدم ویلا یاد کرنا نو گھنٹے شراب ویندی رہی ہاں زینب کھلوتی رہی ہاں بس میرا وقت ختم ہو گیا ایک وین سن لو یہ تو علی ولی اللہ پڑھتا ہے نماز ہے ہی تیری بھائی قبول ہی تیری ہے ممبر سے آؤ جملہ حضر حیدری صاحب موجود ہیں ممبر سے ہر پرچی ہوں علی ولی اللہ اسی پھر جب جواب دینا سو سو نعرے پر رہتے ہو مسجد تو ایک سب بھی تھوڑی پوری نہیں ہوتی مر گئی تو کوئی دوائی سے منگے بھی کسی سے مسجد جانے ویکیا کون دسے سی علی ولی اللہ تو ہے ہی تیرا لیکن جہاں کسی بھی غریب کا حق خاطر مرنا تو ہے بھائی گلا اس بندے نال جس نے موت یاد ہے ذرا آج سمن تو پہلے ذرا سوچی بھائی اے اگر تیرے وال کل والی رات زمین تے لگن اور زمین قبر دی ہوئے تو بس کیا بن سکتا ہر کوئی ٹر گیا تو بھی ٹر جا رہا تو اپنے کردار اگر تبدیل کر لے تو سائیاں نہیں فائدہ تیرا ہی فائدہ وہ تو ایڈا کریم ہے جڑا قبر دا باب ہے پر اس جملے سوچیا ہے بکریاں بے کہ جڑے ویلے شمر علیلان مظلوم مزرباں پہ مرے دان اس ویلے بھی شمر دے سا حسین دے صدقے پہ چلتے زندگی یہ چھول کے شراب نہ پیویں ورنہ کم از کم میری مجلس سے نہ بنو کوشش کریں سوچیں ذرا کہڑے پاسے جا رہے ہیں بارہواں امام بارہواں امام نام رکھ دیتا کدی سوچے بھی یہ کتنے بدے میرا پتر تھوڑا جا گھر نہ پہنچے پورا گھر پریشان ہو بندے بیٹا نہیں آیا بیٹا نہیں آیا بہنا پریشان ویر نہیں آیا ویر نہیں آیا ساری رات نہ بہنا سمجھن نہ ماں کچھ کھاسی پیسی کدی اس کا بھی پوچھنا جڑا 1183 سال تو خون ودر ہوتا ہے بلا پیغام خون خون قائم کیوں آتے ہیں جدو اللہ نے اس امام نو خل کیتا ہے اس دن تو لے کے آج تک بیٹھے نہیں کھلوتے ہیں قائم تو رات میں سم پہنگا ہے کھلوتے ہیں 1183 سال گزر گئے رت رو تو ایک دن گناہ کرتے ہیں سارے دن دی رپورٹ بار میں آقا دی بارگاہ چ رہندی ہے مولا ویتے ہیں دیکھ کے پھر دوسرے دن درے سے تیرے گھر بھیج دیا پھر تین شفا دے دن دن پھر اولاد دے دن دن پھر گھر دے دن دن پھر نوکری دے دن دن مولا عباس بیٹا دے دے وے صحیح گھر تے علم لیسا اچھا پتر پیچھے مولا عباس تیرے دو گز دے کپڑے تو بیک رہے پھر آت ادا موت صحیح بری ہو جاوے بری ہو گئے جی سو دیکھ پتا ایسا وہ تیری سو دیکھ ویکھ رہے جن پیو زمانے نو لنگر تقسیم کر کے سمجھ افکار منگنے صحیح کر بلا لے کردار منگنے
اگر وہ بیداری ہے ورنہ نہیں تو اسنوں بیدار کر. اپنے ضمیر نال بھی کدی گل کر. تو جو علی دے شیعہ ہیں تو علی بن ولی اللہ پڑھتے ہیں کدی اپنے آپ نال کہو کر اپنا حساب. دو گھر چاٹ بنا لکھ تے لکھ حسین عزت دیتی حسین رزق دیتا حسین بیٹے دیتے ہر شے دیتی دوے چاٹ تے لکھ تو حسین ابن علی واسطے کیا تھا کردار تو دنیا دی دنیا داری رسائیں دنیا بھی تو رکھنی ہے دنیا داری بھی رکھ مگر انہوں نے کم از کم سے معرفت امام تو ہوئے بندے نے پتہ ہی نہیں ہوش ہی نہیں کہڑے پاس جا رہے. او میری اماما بہنا تھیں آئے موبائل والی لانت گھر تو کٹ دیو اپنے شوہر اور اپنے ولی باپ یا ویر دی اجازت تو بغیر اگر کوئی کسی غیر ماہر نال بات کر دیے تو اللہ اور اللہ دے ملائک مسلسل لانت کریں دے مسلسل اس کو. اگر رہنا بیالیا دیا کنیزا ہونا تسی بدل سکتی ہو گھر آدھے نظام تسی کربلا اپنے گھر اس قائم کر سکتی ہو. ایک اچھی نسل ایک اچھا عزادار اس مجلس عزاد تسی دے سکتی ہو. نہ روئے ہو بی بی زینہ بیالیا دی چادر نو جنہی آپ بازار چادر کر کے نہیں ٹوٹ دی. نہ روئے بی بی آلیا دی چادر نو جس کا منہ غیر محرم تو محفوظ نہیں. نہ روئے نہ آوے مجلے سے حسین سے نہیں چاہیے روندا ہو جن کئی گلنا کرنیا بڑیاں سوتیاں عمل کرنا بڑا اوکھا. عمل کرو آؤ لڑو میں صحیح کربلا تو آتے کس جاوا بھائی آؤ نا ایک کربلا آئے. کیوں مولا صادق فرمایا بھائی ہر روز کربلا آئے ہر زمین کربلا آئے ہر روز روز عاشور ہے. کیوں فرمایا بادشاہ آ جاؤ آج بھی صدا بلند ہے حل من ناصر ینصر نا ہے کوئی لبے کا کھڑا ہے کوئی اپنے ہاتھ قائم آل محمد نو دیوان والا ہے کوئی اپنی اکھا امام زمان نو دیوان والا ہے کوئی اپنی زبان امام زمان نو دیوان والا ہے کوئی جڑا امام زمان اپنا دل دے دے مولا ای تو بعد او کرسا جو تو مولا رزق جو تو دے صحت تو دے اور تیرا احسان بھی نہیں ہوں ہم دی دیتی ہوئی زندگی بے شک. بس شام دے بازار آخری گزرے سے اپنی دھیاں بہنوں نے وسطے گھر دیا دھیوں اگر یہ سارا یقین ہے اور انشاءاللہ بے شک لا رہے مجلس سے کوئی آوے نہ آوے وہ ضرور آندی ہے جڑی شام وچ رول کے مر گئی ہے. میں تھوڑی منت کرے نہ وسطے گھر دیا دھیاں وہ کوشش کیتا مجلس سے انج بن کے آؤ جی آلیاں تھا دے پردے دا خیال مرد دی غیرت دا اندازہ ہوندے گھر دے پردے تو ہوندے بھی کتنا غیرت مند جڑا بے پردہ بی بی نو کارج بہا لیندے او نہ لکھاوے لبیک جا حسین کار دے شیشے تے کوئی فائدہ نہیں حسین کربلا ہی تڑک دین. عمل دا وقت ہے کردار دا وقت اور یاد رکھے بے مجلسہ بھی اس تبلیغ دا مدہ کو سمجھے قائم مولا جویں جویں کیسے نون جو زندگی گزرے سے میں نفس خاک کے سم کو خاک ہو گئے سے پراپرٹی پہلے میری جتنی میں بڑائی شرم آئی سہی کربلا جاتا ہوں دکھ لگی ہے میں کربلا میں کربلا پھر عمران سگوان میں ستا ہی نہیں پورے راہ میں نہیں ستا کربلا میں کربلا نہیں گوشت کھادا میں کگھی نہیں کیتی شرم آئی اپنے آپ نال میں لڑ پیا مقتل گاہ چ لڑ پیا اور امام حسین دی ذات نال میں گناہگار دوا تھا جو کچھ میرے کول آ تے جو کچھ ہو سی اے زداراں تے لا کے قبر وچ بیٹھا اپنے واسطے اگر ایک قلعہ زمین بھی اپنے واسطے زر خریدا امام حسین بے شک میرا شمار لشکر یزید وچ کر دے گناہ دے لوگ جاوے تے کوئی ضروری نہیں تسی اپنے تنافس کرو جو میں اٹھو جا کے کربلا پائیے اے وضو انشاءاللہ میں مولا دی کچاری تک لے کے بس لیکن سنبھل جاؤ تسی بھی جواب کوئی کسی دن نہیں لگتا یہ تھوڑے سنگتی رشتہ دار تیرا ایک سال نام ہے زندگی بندے گناہ تا نہیں چھوڑ دے 60 سال زندگی ہے 50 سال زندگی اتنی لمبی سی بھائی زندگی ایک سال نام ہے سانس آ رہی ہے تو زندگی نہیں آیا تماؤ گزارا بدل دیو اپنا مرنا تو ہے تم
یا تو سورہ رحمان کے مطابق تو ایڈا جابر ہیں بھی اللہ دے آسمان تو نس جا یا سر زمین تو نس جا جی مرنا ہے تو انہاں دوستاں رشتہ داراں تیرا ساہ نکلنا ہے یہ جڑی کوٹھی تے کروڑا روپے تو لا دیتے ہیں اسے کوٹھی تے کسے ایک رات نہیں رہن دینا ہے ایک رات تیری دھیاں تیرے پتر تیرے رشتہ دار آخر جلدی کرو لیٹ ہو رہی ہے جلدی کرو ذرا محسوس نہ کر اپنے آپ کو اپنے ویڑے چ بستر تے اپنے آپ کو محسوس کر میں تیرا روح پرواز کر گیا ہے انہاں کہ جلدی کرو دیر ہو رہی ہے اپنے ہتھاں نال مٹی پا کے تیری قبر دے اندھیرے چ اضافہ کرے سن پر میں عالم دین دے تو سنے جڑا حسین مولا دی زندگی حسین بادشاہ دی زندگی دے مطابق گزرندا ہے جڑا قبر چ پہلی رات آسی حسین او پوشاک پا کے آسی جڑی آخری ویری بہن تو منگ کے پائی ہے ملائکہ نے کسی کچھ نہ ہو اکبر نو روندا ہاں میری بہناں نو روندا میں امید کرتا میرے جوان میری ماما بہنا دھیاں میں امید رکھتا انشاءاللہ تبدیلی لے آؤ وقت ایو وقت ایو لمحہ جڑا لمحہ تواڈے کول ہے وہ زندگی مستقبل کے مستقبل آوان والا تھا اے مستقبل جو لے رہے ہو اے حال جو لے چکے ہو ماضی اے تو زندگی نہیں بار میں مولا ظہور بیت اللہ دی چھت تے اسی رات روندا کھڑا اسی رات روندے روندے زخمی مرتجز تے سوار ہو سی زخمی مرتجز تے سوار ہو کے گھوڑے دیا واگا مدینے والے پاسے کرے سی پہلا جملہ مصائب دا اتھے آسی جتھے ماں دی رندی ہوئی قبر ہے اللہ دے امر نال زمین پھسی امام زمن قریب آسے زخمی پاسے تے ہاتھ رکھ کے حسن دی ماں قبر کام آل محمد دے گل چ بھائی پاک بی بی رو کے کیسی جے آ گیا ہے چند عسکری دا دین تے خرچہ ویکھی علی دی دا جے آ گیا ہے چند عسکری دا حسرت توڑ چڑھا دے ماتمی نال گلے قائم کیسے نمہ کیڑی رو کے کیسی کوئی محمل بھیج کے شام دے پاس مرحبا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ مانگ لمی اج گناواں دی معافی جے مرنے تے نہیں مرنا تے تیرے کان میں آیا ہی نہیں نہ میرے کول وقت ہے مرنا ہی تے بس میں پیراں دے بھار نہیں میں ہتھاں دے بھار وی ٹر کے آیا تیرے واسطے سائیں تھوڑا جے مڑ تے صحیح پھر ویکھ زندگی دا لطف تو ویکھ اپنے ویڑے تے نور دی بس اپنے ویڑے دا راج اذان تے دیویں اچ مغربین دی اذان دے تاں سی اپنے بیڑے سہن چ کلو گزر آزان دے دادو سیف جڑیاں بلاواں دنیا داری دی نے یہ بھی دور ہوگا سن ہر شخص تر آزان دے بھی علی ولی اللہ دے پھر ویکھی کرم کی بندے آدھے پیو سن آزان اتنا وقت رہ گئے اتنا وقت رہ گئے کھلوتے بھی ان صاحبان کے بار کھلوتے ہیں کہ یہ کھلوتے ہیں کہ پیچھے سارے کھلوتے ہو میں امید کرتا ہو سکتا ہے بندے تھک پہ اسے پر کسی نے کھلوتے ایک گھنٹہ ہو گئے اسے کسی نے 15 منٹ کسی نے 20 منٹ اس دین پہ خرچہ اتنا ہوا غازی دیا بہنا دا بی بی پہلا قدم مدار پہ رکھا ہے دعا رکھ دیا تھا 15 آزانا زینب کو مل گئی ہے بسم اللہ امام زمانہ تری ہائے قبول فرماویں 15 آزانا یعنی 3 دن رات پورے 3 دن دا تو چاہو کہ تو لگنا ہوئے تو احساس کرنا ہے کوئی بے غیرت کوئی بے حیا ساری دھی دی چادر والوں تو نہیں ویکھ وہ بھی ولایت وسط رولیجن صالحات وسط رولیجن جڑی پیو نال نہیں بھولیں دی بولی کیسے لے جدا علی لانا کے سفیر روم نو مارے اسنو ہے جو مدینے دے جی کہ الفیات رکھ اٹھے ادھے نا کے ادھے نا حسین اسے کہ ابن آدھے علی حدوال چاہتے ہیں انشاء اللہ او نہ ہو دکھے انشاء اللہ او نہ ہوئے نال اللہ سید کون اسے کہ دعا مانگ انشاء اللہ حسین نہ ہوئے حسین ابن علی نہ ہوئے ابن ابی طالب نہ ہوئے نہ سمجھو تے گل ہی نہیں شام ہو گئی ہے میں بھی جلدی چھوڑ دے ماں بھائی جلدی مکے تاکہ ہر دی تھی دن دی روشنی چ گھر پہنچ جاوے متا کسے دی دھی نو راہ شام ہو جاوے اے شام مقدر ہے علی دی نوہاں تے دھیاں دا
ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਏ ਜੀ ਨਿਕਲੇ ਜਿਵੇਂ ਕਾਇਮ ਮੌਲਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜ਼ਾਕਿਰ ਬਾਨੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਕਾਇਮ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਹਾਏ ਕਰੀ ਈਸਾਈਆ ਦੇ ਹੌਸਲਾ ਰੱਖ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿਆਹ ਦਾ ਨਾਂ ਅਬਾਸ ਨਹੀਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਜਦ ਗਾਜ਼ੀ ਜੀ ਅਮੀਰ ਹੋਵੇ ਉਹਨੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਿਆ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਹਾਏ ਬਾਈ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਨਿਕਲੀਏ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ। ਤਲਾਸ਼ ਕਰੋ ਯਾਰ ਬਾਰ ਵੀ ਮੁੱਲ ਲੱਭੋ, ਰੁਲ ਜਾਓ ਗਲੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ, ਜਾਓ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਮਹਿਰਾਬ ਵਿੱਚ, ਜਾਓ ਮਾਤਮੀ ਹਲਕੇ ਜਾ ਕੇ ਲੱਭੋ ਮੌਲਾ ਨੂੰ, ਮਜਲਸਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਜਾ ਛੋੜ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਇੱਥੇ ਕਾਇਮ ਲੱਭਣਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਮੌਲਾ ਨੂੰ, ਕਦਮ ਵਧੇ ਸੇ ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਕੌਣ ਆਦਾ ਕਾਇਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਤੂੰ ਨੀਯਤ ਕਰ, ਕੋਈ ਦੇਰ ਹੋਈ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਖ ਰਿਹਾ, ਮੌਲਾ ਗਾਇਬ ਨਹੀਂ ਮੋਮਿਨ ਗਾਇਬ। ਈਸਾਈਆਂ ਹਰ ਦੌਰ ਚ ਹਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿਸੇ ਈਸਾਈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਮਾਤਮੀਆਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਗੱਲ ਮੇਰੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੇ ਇਸ ਤਸੱਲੀ ਕੀ ਤੂੰ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਸਲੀਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਿਲਕੁਲ ਨੂਰੇ ਮਜਲੇ ਸੇ ਚੋਂ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿਸੇ ਈਸਾਈ ਆਖਿਓ ਮੇਰੀ ਗਲੀ ਚੋਂ ਹੁਸੈਨ ਮੌਲਾ ਦੇ ਸ਼ਬੀ ਅਜ਼ੁਲ ਜਨਾਹ ਨਾ ਗੁਜ਼ਰੇ ਜੀ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੁਣਿਆ ਕਿਸੇ ਈਸਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਰੋਕੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਜ਼ਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋ ਸੀ 2010 ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਸ਼ਰਾ ਪੜਿਆ, ਹਾਜੀ ਅਕਬਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕੇ ਇਸ਼ਰਾ ਮੁਹਰਮ ਉਲ ਹਰਾਮ ਦੇ ਬਾਅਦ, ਉਹਨਾਂ ਕਹਿ ਦਿਆ ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਈਸਾਈਆਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਹਿ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਡੇ ਬਣ ਗਿਆ, ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਪੰਜ ਛੇ ਮੁਹਰਮ ਈਸਾਈਆਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਈਸਾਈ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੇ ਨਕਬਰ ਨੂੰ ਰੋਵਣ ਦਾ ਈਸਾਈਆਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੰਮ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੋਂ ਵੀ ਯੋਜ ਕਰ, ਮੋਮਿਨ ਅਲੀ ਵਲੀ ਜੁਲਾ ਪੜਾ ਤਾਲਾ ਤੂੰ ਵੀ ਲੱਭ ਆਪਣੇ ਆਕਾ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਲਾਹੌਰ ਚੁਣਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਪਾਦਰੀ ਆਏ, ਉਸ ਗੁਜਰਾਲੇ ਦੇ ਚਰਚ ਚ ਆ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕੋਈ ਈਸਾਈ ਮੁਹਰਮ ਈਦ ਨਾ ਮਨਾਵੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਅਜਲ ਵਲੀਏ ਕਲ ਫਰਜ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਅਜਲ ਵਲੀਏ ਕਲ ਫਰਜ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਹਾਏ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਹਾਏ ਭਾਈ, ਇਹ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਦੀ ਹਾਏ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਖਦਾ ਸਹੀਏ, ਹਾਂਜੀ ਅਕਬਰ ਸਾਹਿਬ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਰਗੇ ਇਸ ਰੋਡ ਵਾਲੇ, ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ, ਲੋਕ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਸਾਲ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਰ, 2010 ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰ। ਹੁਣ ਆਖਿਓ ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਈਸਾਈ ਮੁਹਰਮ ਵਿੱਚ ਈਦ ਨਾ ਮਨਾਵੇ। ਗੁਜਰਾਲੇ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਈਸਾਈਆਂ ਆਖਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਆਈਏ ਤਾਂ ਨਾ ਮਨਾ ਦੀਏ, ਮਰ ਜਾਵਾ ਜੁਮਲਾ ਲੱਭਣਾ ਹਾਜ਼ਰ ਉਹ ਸਾਖਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂ, ਉਹ ਬਾਹਲੇ ਵਾਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰੁਲ ਜਾਵੇ ਨਸੀਬ ਦਾ ਮਨਾਵੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਹੋ ਗਈ ਸ਼ਾਮ, ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਈ, ਚੱਲ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਗੰਮ ਵਿੱਚ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੋ, ਆ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਹੀ ਨਾ ਦੀਆ ਹੁਕਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ। ਸਕੇ ਥੜ ਦੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕੁਰਾਨ ਪੜਨਾ ਜਾਂ ਨਬੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜਾਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਸਹੀ ਨਾਲ ਲਈ ਸਹੀ ਆਖੋ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਪੁੱਛ, ਉਹ ਮੈਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਪੁੱਛ। ਸਹੀ ਪਿਆਦਾ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੁਣ ਨਾ ਬੋਲੀ, ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠਣਾ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਉਹਦੀ ਹਾਏ ਨਿਕਲਦੀ ਏ, ਉਸਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਹੋ ਸਕਿਆ, ਬੱਚਾ ਹੋ ਸਕਿਆ ਯਾਦ ਨਾ, ਅੱਗੇ ਮੁਹੰਮਦ ਆ ਪਿੱਛੇ ਅਲੀਆ। ਇੱਥੇ ਵੇਖ ਕੇ ਸਹੀ ਲੋਕ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਪੀਂਦੇ ਨੇ, ਮਰਹਬਾ ਹਲੋ ਵੀ ਆ ਸ਼ਾਲ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੇ, ਹੋ ਸਕਿਆ ਫਿਰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਸਵਾਲ ਕਰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ, ਦੀਨ ਤੇ ਖਰਚਾ ਵੇ ਕਿ ਫਿਰ ਆ ਦਾ ਕੇਸ ਮੁਕੱਦਮਾ ਕਿਵੇਂ ਲੜਿਆ, ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਦੇ ਰਸ ਖਲੋ ਕੇ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਕਦੀ ਅਲੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਸ਼ਰਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਵਜ਼ੀਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਫਿਰ ਐਸਾ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੇ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗਵੇ ਸੀ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜੁਰਮ ਕੇ, ਇੱਕ ਦਮ ਕਵਤ ਕਿਆ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਜ ਮਰਾਈ, ਇਹਦਾ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ, ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ, ਤੇਰੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਹਾਈ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ। ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਭੈਣ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਮੋਏ ਫਿਰਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹਰ ਬਣੀ ਆਵਣ ਦੇ ਪਰਦਾ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਕਾਟ ਚ ਮੱਥਾ ਰੱਖਿਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਹਟ ਜਾ, ਤੇਰੇ ਵੀਰ ਦੀ ਨਮਾ ਪਰਹਬਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਰੋਟ ਵੀ ਆਓ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲਵੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਲ ਕੇ ਮਾਰਨੇ ਮੌਲਾ ਤੋਂ, ਆਓ ਮਨਾ ਲਵੀ ਹੈ ਯਾਰ ਆਪਣੇ ਮੌਲਾ ਨੂੰ, ਆਓ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਲਵੀ ਰਤ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ, ਰੋਦਾ ਹੋ ਜੇ ਤਾਂ ਕਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ ਤੁਰ ਪਈਏ ਮੇਰੀ ਸੈਣ, ਅਦਾਦਾਰੋ ਸਮਝੋ ਸਮਝ ਲੈ ਸੀ ਤੇ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਮੁੱਕਦੀ ਹੈ ਆਲੀਆ ਦਾ ਟੁਰਨਾ, ਲਵ ਤਬਦੀਲ ਕਰਾ ਸ਼ਰਾਬੀਆ ਦੇ ਰਾਸ਼ਜ ਅਲੀ ਦੀ ਗੈਰਤ ਤੁਰ ਪਈ, ਜੇ ਮਸਬੇ ਚ ਬਾਤਮ ਜੈ ਜੈ ਈਸਾਈਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈਆਂ।
آباد کوٹیاں رکھ دے ہر شے پھیرے جا رہی ہے جیلا تھری آپ ایک مندر بلند کرے ہاتھ کا جو رو میں نو کرا ادا دارو ان میں مندر بنیا آ گئی تخت سامنے بیبیا دلال میرا باغی نہیں میرا نمازیا یزید دے کوئی گواہی تلیا رنیے میری سید رو رو کے پیا دیے شمر نو بلا ہائے غریبی ہائے غریبی ہائے غریبی ہائے غریبی میں لکھ ہائے اس نکل سی جی بارہویں آقا دی مہر ان شاء اللہ میں لکھ میری آقا آزادارو قاتل بھجدا بھی آیا نچدا بھی آیا شراب لگتا آیا نہ روئی جی شراب دیتا میں نو کی تھی نہ روئی نہیں ضرورت اگر توبہ کر لئی تو میں تیرے تاں دعا پہ منگدا اللہ تیری ادھیاں دے پردے رکھے اللہ تینوں تیرے روحاں والا امام ملا دے اللہ تینوں تیرے امام دے قدمہ تائی پہنچا دے آزادارو شمر سارے آ کے آ جا جدا میں مارن گیا شبیر منہ دے بھارا جلدی آؤ آج سچر بول رہے تھے بھیڑ